بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شام کو 7 مرتبہ اس دعا کو ضرور پڑھ لیا کریں۔ اس دعا کو پڑھنے کی فضیلت یہ ہے، جو شخص شام کے وقت یہ دعا 7 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالی دنیا و آخرت کی تمام فکروں کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ بڑی فضیلت والی دعا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس دعا کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا کے الفاظ سماعت فرمائیں۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ ترجمہ: اللہ تعالی ہی مجھے کافی ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ عظیم عرش کا مالک ہے۔